یہ ہے تمہارے نام، اس مٹی کے لیے بہتے لہو کے نام، میرے دل میں بسے جان سے پیارے پاکستان کے نام۔ وفا کی تصویروں، تمہیں وطن کی ہوائیں سلام کہتی ہے، تیرا ہی حق کی شہیدوں۔ اللہ لگانے آگ جو آئے آشیانے کو، وہ شعلے اپنے لہو سے بجھا دیے تم نے، بچا لیا ہے یتیمی سے کتنی بھولوں کو، سہاگ کتنی بہاروں کے رکھ لیے تم نے، تمہیں چمن کی فضائیں سلام کہتی ہے، اے راہ حق کے شہیدوں۔